سبحانه وتعالى في كتابه العظيم والقرآن الحميد أستعيذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه ومنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا وقال النبي صلى الله عليه وسلم بعثت بالحنيفية السمحة فخالفني الشباب وخالفني الشيوخ وقال عليه الصلاة والسلام إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويذر به آخرين أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع وربيع قلوبنا والنور أبصارنا وشفاء صدورنا اللهم انصر جيوش المسلمين نصرا عزيزا وافتح لهم فتحا عظيما وافتح لهم فتحا كبيرا اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك اللهم ربنا لا تردنا بالخائبين اللهم تقبل صيامنا وقيامنا ودعاءنا يا رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم امين يا رب العالمين اے پیر حرم رسم رہ خانقاہی چھوڑ اے پیر حرم رسم رہ خانقاہی چھوڑ مقصود سمجھ میری نوائے سحری کا اے پیر حرم رسم رہ خانقاہی چھوڑ مقصود سمجھ میری نوائے سحری کا اللہ رکھے تیرے نوجوانوں کو سلامت اللہ رکھے تیرے نوجوانوں کو سلامت دے ان کو سبق خود نگری خود شکنی کا تو ان کو سکھا خارہ شگافی کے طریقے تو ان کو سکھا خارہ شگافی کے طریقے مغرب نے انہیں سکھایا فن شیشہ گری کا مغرب نے انہیں سکھایا فن شیشہ گری کا قرآن پران کونو مودخ قرآن پران کونو گیسور ایمو پر قرآن تمو شب و روز و دخ ودان ودان ارجن بخصور اما بعد حمد و ثنا تعریف و تمجید و تمحید تسبیحات تحلیلات بزرگی برتری حضرت بجر اللہ تعالیٰ سے خطر اور طیبت توبت عزین درود و سلام بے شمار لا تعداد بالعموم امت مسلمہ اور بالخصوص ثانی طرف یم جماعت کی طرف عزین آخری بتہا کس آخری رہنما ام آخری رہبر آخری امام آخری لیڈر چھی اور یہود نام مبارک چو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم
اور ابتدا سے اندر سے اس بدست دعا کہ اللہ تعالیٰ کریم سون درود و سلام پر قبول اور یہ بنے انسان خطر دنیا سے اندر تک آخرت سے اندر تک نجات زرید نجات سامان آمین سم آمین یا رب العالمین میں نے ٹاٹو میں نے عزیزو نوجوانان اسلام بلا شبہ کن شکوک شبہاتوں برے اگر اس تاریخ مطالعہ کرو پت بجھو اس دائی انقلاب اطلاق نسل آدم کس کنس فردس پہ اگر مکمل گسان چھو بلا شکوک و شبہات مبالغ آرانی برائی نسل فرد کس کنس آدم اس پہ اگر دائی انقلاب اطلاق مکمل سبدان چھو صبح حقیقت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پاس تاریخ کرمت تیاس بوزمت وچمت یا دنیا سے اندر قوتہ انقلاب گئی مختلف وقتاً اندر برپا فرانسک انقلاب روسک انقلاب یورپک انقلاب پرن والن آس خبر یمن تاریخ ست وابستگی آس یم ساری انقلاب اس جزوی انقلاب یمو ست آئی جزوی طور تبدیلی کا انقلاب سو یم نظام سیاست اندر تبدیلی کا انقلاب سو یم صنعت اندر انقلاب برپا کو مگر اس انقلاب اس ریولیوشن برپا کر حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یت متعلق مولانا الطاف حسین حالی رحمہ اللہ بیان سے کرم وہ بجلی کا کڑکا تھا یا صوت ہادی عرب کی زمین جس نے ساری ہلا دی اللہ تعالیٰ کے نزگری کے رحمت اس انقلاب برپا کو پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم تمشت آئی زندگی ہندس ہر اکی شومس اندر تبدیل لبن سو انقلاب اوشن جزوی انقلاب میں نے اٹھاتیوں کے عزیزوں کی سو انقلاب یمسی زندگی ہندس ہر اکی شومس اندر تبدیل لبن آئی اور ہمو انقلاب اندر اس یا دس بنام چی فکری تو انقلاب فکری انقلاب اس قرآن مجید بیان کر وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْإِيمَانُ اس حرز کر طیب الوحی یا رسول اللہ روحم من امرنا اس کو طیب روحی
هرچی مختلف معنات مفهوم علماء کرام و مفسرین کرام و بیان کرده و من تیتای کرده ایتکن یو سموج تا الحمدللہ تا ایتی آسر لیسان سمجھ رب چو بیان کرم محض کر تا ہی زندگی عطا مطلوب زندگی ما کنت تدری من کتاب و ایمان نیاز ان تهنس وجود اس ادر فکری دور ان قرآن مجید سن انقلاب یا رسول اللہ تو این ایک خبری اس ما کنت تدری مل کتاب این کتاب کیا چھے ورن ایمان یہ بات آسن کیا گئی ما کنت تدری تو ایسا خبر اور اخ فکری انقلاب اور قرآن مجید اس بنیاد اس پر برپا پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم اکی بے جائے رب العالمین کلام بیان وَجَاهِدْهُمْ بِهِ جِحَادًا كَبِيرًا بِهِ اینو زمین قف کن قرآن مجید اس پر یہ مسید آنہت سے یمن اخ انقلاب قرآن مجید اس پر شنہ انقلاب کی دعویٰ چند باتی کتاب کی اسے صرف اللہ تعالیٰ نازل کرنے بس این تراغی اندر پرنے بسپان کرنے من دل کرنے سندر کے دوشگر کون اس پرانے باز نبی سندس ممبر سکتے اسے صرف ان خاطر ہے رمضان المبارک اس اندر پیوت صرف یہ تراغی اندر اگر نے تراغی پر وہ گناہ کچھا کیا وقتی تو اون پر چو از لڑے میں حاک کنان کنان چوچی کنان کنان چی گزم از بوست اوڑ چاکی نہیں بوچی وَجَاهِدْهُمْ بِهِ جَهَادًا كَبِيرًا اے چانہ زیمن فکری انقلاب یا رسول اللہ روایت گیسی یمن ختم گس رسم و روایت گیسی ختم گس اتکن شاہ ولی اللہ دہلوی رحمہ اللہ الفوز الکبیر اس اندر بیان کرے تہذیب النفوس البشریہ تہذیب النفوس البشریہ امیسے کس انسان سے جس وجود اس آج کس زہر اس دیتے دویتن اس دیتے چوک لگون امی قرآن مجید کے اصول اس اینو ڈاجو تو میں نے وزیر سے یہ ساتھ قرآن مجید جس بنیاد اس میں انقلاب برپا کر فکری انقلاب حضرت رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے کیا گیا ہم سے بدلے عقائد و نظریہ ہم سے بدلے علوم و فنون تہذیب و تمدن اخلاق و قانون آرزو تو تمنا یم آسی یم بدلائی ساری حضرت رب العالمین صحاب یم سوچ بدلے افکار بدلے یم صبح تو شام بدلو راہ تان آج تان یم زندگی ساری خد عزیز اس سورہ بقرہ شنا ایود احدکم ان یعمر الف سنه یہ باش یتان اکیس اکیس ساس سبری زند روز ہے امتش باش کیا فرمو رسول ہے فرمو اکثر لوگ اکثر لوگ موسا سبری ہے امتش اکیس انسان سے فرمو اکثر لوگ یہ باسا میں اکثر لوگ شیئر کی پیٹر ستاکتت بریز درمیان گزرین بیان کے رسول ہے اگر غلط آج مرم میں کرنے دسی بلوانی کیا شیئر کی پیٹھ ستت وریت دان اکثر لوگ گزرن تم قلیل آسن تم لوگ یہ ستت وری اپور کر آسن اللہ تعالیٰ بیان کرن کہ تب کر کے جماعت سے یہ من اندر
بڑی اس یسان چھے زندہ روز مگر یس تی فکری انقلاب برپا کرو یا رسول اللہ زندگی سے آج تان محبت کرن ہو آج چیم موت سے نام ہو کر آج گو یمن یقین یت چیز اس پر لا یستاخرون الساعت ولا یستقدمون اے یہ پنس وقت مقرر اس پر موت اس کا چھپ ہو سکتا عظمت والی پیغمبر اوپر بیان ہم ساتھ یہ بچے در شکم آسام چھو نطفہ دیم تجھے ہم دہوں چھو روزائیں نطفہ کی ساتھ آب قدر کس کیا کہہ رہا ماں جی کے ساتھ زلی نش رہ ہو سکتا سم من مزگا دیم پت کچھ اگر سم من علا قدیم پت چھو بڑے آج کھونے دائیتی اندری تجھے لوگ کرا کس گئی شیئی سم من مزگا دیم تاو پچھو بعد ماز بارس اندر تاو دیر پچھو ارجی بنا پچھو کنسی بچے بنا یا کنسی یا تھوڑا اس ایبار شکل سکتا اللہ تعالیٰ شو آخر تو بودر گزید پا تیمیس فرشت دست سوزا تم سے گاس امیش میں دنیا سندر گئی چوار چیز دیزس اتنی حوال گئی چوار چیز دیزس اتنی حوال گئی تمہن چون چیزن اندر شو آخ چیز بس یہ مددی زندگی چا تجی چیا کاری پنچا چیا کاری شیر چیا کاری ان چیزیں کاری آئین ما تو کونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ موتی تکنی پچاوت چھ مکرر وقت بھی ساوت چھ اگر چھ کلن اندر کی روزک محفوظ بلک پروفس اندر کی روزک اللہ تعالیٰ کرن بیا یدرککم قبل الموت تنی کری چھ موت وہ سارس کرن آج آج کوئی یمن یقین یا رسول اللہ کہیں بسے ایم قرآن مجید یا اصول اس قرآن مجید اس طرح اور یہ فکری انقلاب وجود انی کس نے روایتی طور مسلمان حاصل یہ فکری انقلاب یہ برپا کر وہ بجلی کا کڑکا تھا یا صوت ہادی عرب کی زمین جس نے ساری ابھی اس مورٹے جو اس عرب زمین ہی سے یم سے تمام یم بود اس تحت اسیا چور ہت اسیا یم بود نکے ساری یم شاد عرب کی زمین اس پر دو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ شمور چیز بڑا حدیان چو اللہ مسلمان رجی ہوئی فرموخ تملک العرب والعجم بیان کن عظمت وال پیدم برو فرموخ یہ بھی قلب تھو ات قلب ستاف کر قلب پریف قلب سن فرموخ تملک العرب والعجم عرب تی آشد تہنی تو تہی نگرانی اندر اور عجم تی آشد تہنی نگرانی اندر اس تو بھائی سارون مولی صاحب اصل گزرے مہیت او ہم سے فکر دے سے از کلا پرنشان شکرا ہم سے ذکر لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ ختم قرآن کا احتمام حس کرو گرس اندر مہیت گزرے یہ انقلابی پہلو کو ختم انہیں کچھ مخالفت کرس کرنا اس سے کوئی بوزان حق کچھ ترجمونی چکن ہر ایک اس منصب اس میں بچے کس مسلمان اس میں فرض قل لکم رائعون قل لکم مسعول عن رعیته اجسری پہلی فرد محمد رسول اللہ کرو جب اللہ جی جب اس متعلقی پر سکتے نحن ایم سن کھانتے چھو قرآن پر قریب موت آسی کہاں شخص اولا از مولی صاحب بمشن زوئی نیر آنم میں نے خوزی بس سہل کانو خدا چھنا کہاں تانتی مانے مانے تو بمشن سہل تے بسان سانکی مانو مانگو سی بس موت ہوئی چھنا بمشن آئی بھی جندو پائے مانو کئی تھی وہاں پر سورہ یاسی اللہ تعالیٰ پانے کران بیان سورہ یاسی اس اندر لیون جنہ من کانا اے سورہ یاسی کران پانے بیان کہ بچھ زندگی دیوانو یعنی
قرآن چھو زندگی کہ میں بھول مون قرآن چھو القرآن یفسر بعض و بعضا قرآن چھو پانے پانے سمسنا ہو ساری خود بہترین تفسیر کو چھو قرآن چھو ساری خود بہترین تفسیر چھو قرآن چھو بذات خود پانے پانے یس القرآن یفسر بعض و بعضا اللہ تعالیٰ کرنا بھول بیان وَقَذَلِكَ اَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ اَمْرِنَا گرزی سے زندگی قرآن کی ذریعہ ہو سکتا سورہ یاسین قرآن بھائی لِيُنزِرَ مَنْ كَانَ حَيَّا مجھو زندگی دیوان اے میں مکرم استعمال زندگی نے دکھا بایا تشکرہ کارے جو زیر نیست کہ از یاسین او بمینی دیاز اللہ میں ایک بار قرآن بھائی امس مسلمان سرود بر یتی اف قرآن سے بلوئی کوئی یتی روزش نظر کی قرآن مجید لگی میں امسا ٹوٹس قریب الواقت مار وادی وقت وادی قریب اسس موت تب سا پرس کرنس کرنس لا تجعلوا بيوتكم مكابر فإن الشيطان يفر من البيت الذي يقرأ فيه سورة البقرة امام مسلم دی حدیث مبارک خانم کتاب الجنائز اس فرمو عظمت مجھ پیغمبرو فرمو کہ پانین گھر ما بنیو مقبر لا تجعلو بیوتکم مقابر پانین گھر ما بنیو مقبر برابر مقبر مانند کے مجھو سمجھنے سے تو کوشش فرمو فإن الشیطان یفر من البیت الذی یقرأ فیه سورة البقرة فرمو شیطان چون تات گرس اندر روزا ہرگز روز نہیں سلام کرتی یا گرس اندر سورة البقرة پڑھنی وہ قرآن چون پڑھنی کہتی نہ کی مگبر مائل در بیت قرآن چون ایسی زندر خاطر نازل کو قرآن چون مرد بیت خاطر کو نازل یہ شریعت ہے یہ شریعت کے اصول جو اللہ تعالیٰ مرد خاطر نازل کری بیت اشنو اللہ تعالیٰ رات مزاز خاطر نازل کری بیت امی وجو ونگی امی قرآن کی بدولت افکار کیا بنے حضرت رب العالمین من صحابہ کبار بزوان اللہ تعالیٰ حضرت مجمع اسلام دویم عظیم ترین جنگ غزوہ احد کیا سری زمانہ غزوہ احد سے اندر گئی اخ میسج اخ پیغام افواہ گئی دبک ہے انتقال پر ملال کو حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سادنی خبر ہے مسعد بن عمیر شہادت کے درجے سے پرت مٹ یہ شخص حنرالان حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سورت مبارک صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کبار اندر کو تذبذب صحابہ کبار نتے خود امتائی پندر پندر خیمن اندر پندر پندر خیمن اندر مشون افقار مشون فکر کیا گیسا مشون اللہ مشون ایسی بلکہ ایسی بلکہ ایسی بلکہ ایسی بلکہ ایسی بلکہ ایسی بلکہ اگر نہ یہ نماز پڑھے یہ کھیت بات کی کس کالس مگر یہ مساق پر اسے زندگی میں شاہ تبدیلی میں یہ اپوس کے بنا یہ سمرتی کران سمرتی کھوان تھاپنی دیوان تبدیلی میں مگر نماز پڑھے نہیں ہوا بار وہ اسے روایتی دور مسلمان ہے اسے افکار چلے بھی ہیں مسلمان بڑھے گی اسے فکر سوچ تبدیل گو ابھی کو اللہ تعالیٰ بیان فوائل للمسلمین وہ اسے نماز لیا رسول اللہ الذين هم عن صلاتهم ساهون يعني يمن من نماز هج بدلت وہ تو جہنم چھو بیان کو عظمت رب پیغم بھرو اور وہ عام جہنم چھو نا عام جہنم شو شیعہ گن چھو سیا سیا دنیا کے نام کب چھو یہ شیعہ گن پنیس شیعہ ستت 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 کن ستت ستت دل دیجئے ارنارس کون شد درد جو شاد شدت اس اندر جہنم مگر یہ ساتھ وہ تذکر سمدان چھو یہ عام جہنم تو چھو فرموک شیط لگی منگان اللہ تعالیٰ سبحانہ ربا میرے سے بھول جہنم
اللہ تعالیٰ ونان یہ نماز بھرن دور ات بوز کیا امس تبدیلی لب امس نماز ورائی وارد مگر تبدیلی چل تبدیلی افکار کیا بس اور جب ناس میں نفس السلام تو گروہ تشریف شو انان حضرت انس بن نظر رضی اللہ تعالی اتحان صحابہ ہی بس مجمس اندر نوجوان تھمن زیادہ پہم میں بس ونس کن پنن ذہن مبزور اچھو گنیمت نوجوان مجدہ اس خوش گسان محمد رسول اللہ تبسم اس کران دبان اس یعنی امت کی یعنی شریعت کی محافظ ہی میں نہ جواب یہ مجھے شریعت دلو رہا ہے انس بن نظر تاو صحاب علی نس خمس اندر مخاطب سب گیو نرخ نمائن تاو لما زا تجلسون اے تو کیا آرام اس بھید تا کیا دیوکترو دیکھ اس بھید تکین سی بھید کیا دینی یہ فرصہ ایک اسنے شو حتی یکون الدین کلہ چھوکم ہتھیار چھنے مانزے کراؤں گے حتی یکون الدین کلہ یہ دائم فرس لگا چھے دین اس کا آرہ چھنے پاک ہٹو لا تولوہم الادبار ومن یولیہم یوم عیدن دبرہو یہ دبر پشت ہو مکلو ہمیں کہنا سب چیز بیان کر کے جائے حضرت رسول اللہ علیہ وسلم سب امو بطاق سب چیز یمسی امت حلاق سب دی تم اس ساتھا واندر شاہ چیز یہ بہت کرشید بہت تلوار چھنے میانس اندر دیتس کالس ہوئی یہ تعلیم والی فوصل کری تھی یہ بھی فوصل والا ایک بار واپس سکون کو دبا دل سمجھنے سکے جو کوشش افقار سوچ کے جو بارے زندگی اس پوری فلائن جائی جمعہ از ناتہ کن ہوئی سے من کلی او طالب ہوتی اسلام مزاج گشتی تھاور صحیح مسلم حدیث مبارک بوزو صحابہ کبار کران بیان امسال اس واز اس پران محمد رسول اللہ اس پر ایسے نات کھنی ہے اسلام نات پوری ہوتی اللہ کمرن مست بھئی امسال تی تحریف کرن چھ رسول اللہ اکتا ہے مسلم کاری اسی اسی آخ محبت اشک نکے اشک چھوٹ لڑکی طرح لڑکی سے دیوز اسی محبت مبتد کل قرآنی مجید دنا شکر سنون عشق رسول اچھ غلط ہے یہ اصلاح اچھ غلط ہے محبت رسول خود رسول مگر یہ قریب تھی یہ محیط تھی یہ اتھر نا مجمع سادر کیا صحابہ اکیبار بیان کران ہم ساتھ واض اس پر آن محمد رسول ہر طرح کے جو سے فرمون علاز سوتہو علاز مبارک از بلند گسران احمرت آئیناہو چشمان مبارک سنر کسران کانہو منظر جائش زن اس تیار کران اس کنی غزب خدر پرپیر اس کران محمد رسول اللہ نبر چی نیرو نبر کے جوی من حالات اس دینا کسی گو خد گو لس اگس مزل اگن لس یہ لسد یہ مزل یہ میل اللہ قرآن مجید ورے دل منجائے میرے قرآن سے کچھ لذت اخ مقام اخ وہ سرس کرم میں کچھ ملفی دی اس لکھا اس مخالف کر گئی اور آمو کیا مگر حق اشتر جنگ نشتر یعنی شریعت چھنا مرد نہیں دکھو دن رزق شاہ اللہ سن کنزر بسم سکین آہ اتار چڑھار مجھو دلکل آیا مو ندار روحا بائن الناس انچہ ہر شہید کے دوست ہو نشید کے دوست ہو چھے سورہ آل عمران سورہ آل عمران سن میں تھی پارا نمبر چور انس بن نظر امسان کی حالات کچھ شرکو کے تکیے سے نخ لماز آتا جلی سن ہے تکیہ جو کاتروں کو کہوا چاہوان کشن پر یہ شکرہ بوزن شہادت اس درجے سے ہوئی تھا محمد رو یہ صاف دارت مگر افکار گیسے آسان یہ کس قرآن گیسے آسان بدلوں کو نیزان تم نے کہا شہید گیا تو سمان
تصنعون؟ دوی که کلو از زندگی یا زندگی اندر نمیگیرس. یعنی شما ذات کی اعتبار یوں کی تعلیم کی اعتبار حدیث کی اعتبار شریعت کی حیثیت یعنی اصلی بنا دبان تو مازا تصنعون درد زندگی کیا شرف جو یا زندگی اندر نا اصول آسن ابنا و نعامل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تاست قرار نعر بل کیت تاست بڑن بڑن محل خان اندر روزان مگر اگر نے نبی سنس زندگی سے اختیار کرخ قرآن چی قرآن بیان کمر سجر کلام جد حول شرکا فرقی وَدْلُوا عَلَيْهِمْ لَمَا الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا فَعَتْبَهُ الشَّيْطَانُ فَكَانَ مِنَ الْغَافِينَ کبھی اس دائم شخص سوزن تذکر کر رجی آن رسول اللہ نام علیہ نام چکا رہا ہے اس مسلمان قرآن پرن ہو قرآن خان چون لیت قرآن اشتان گا ہو فَانْسَلَخَ مِنْهَا اللہ تعالیٰ کرن ویان بجو فَمَسَلَهُ كَمَسَلِ الْقَلَبِ من انہیں بجو کچھ کو یاد یہ ہون یہ ان تحمل علیہ یلحس او تطلقو یلحس یہ کو سہون یہ مزیان اپنی شاہ سا اچھا کن جائمہ میری کام ہو کن چیز بھر کن دیل آئے اس دل دے کرو سی زیم چھے انس بن نظر رضی اللہ تعالیٰ فما زا تسنعون بالحیات بعدہ سن زندگی کا تو لگی یا زندگی اندر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زهر شو سن داو تراون با چو سن مش اپو سنون جمزال همانه خدا تونسو رسو درشی داو عمره اشتا شمی ای چیزی فکر درود سن افتاری بز نگر گرسی این با دون بان اح اللهم اینی اعتذرو الیک مما سنع هاولا و ابرع مما سنع هاولا ربا انس بن نظر شوی بلی همیش بچه شوی ات گانه بسندر شریک تات گانه بسندر یعنی یوسی بون مشریکو بی فعل کن شهادت کس در چه سواب رو کن بطر رسول الله نشون بی یمن صحابه سن تکیز بود ام یوسی بون بلی ام بطر تند نسکومو فموتو علا ما مات علیه رسول الله نشون بی یمن سایی تند قومو دل جا اسلام تیچی کالس ایدس کالس زندہ سی محمد رسول اللہ بدن سے نفیس یعنی ایدس کالس کائی ایدس کالس لیڈر آسی تیچی کالس شاید تحریکی پہلو اخنا ہونا تن کچھ نہ کہیم قومو فموتو ما آلا علا ما مات علیه رسول اللہ بلسو شی نظام پاکنا ہوں ہم خلطر اگر ایسی زودی پہ پانی بیو ناشی بلسو بس تو ہم مانن چاہیی کہ اسلام وہ صرف رسول کائنات سے کہاں سوچ وان چند ہم یہ انتبان مرکب اس قرآن کو نہ تنبیا سورہ آل عمران وما محمد بلد رسول قد خلت من قبره رسول أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يزر الله شيئا. ابن إيه محمد شو أخ رسول كي إيسا سوبوس موسى سوبوس نوس سوبوس فتكو بدل بس لتلك الرسل فزلنا بعضهم على بعض بس تم بداي جسر وما جعلنا لبشر من قبلك الخلق أفإن مت فهم الخالدون از بنون از داری که حکام دیسو فردی باشن یوش که بیدی سنده توگی آبا شد تا ایتیشو نیرو ارتمان دی یم دی دون دیس نیر نسمه یکی بیدار باش مگر میشن گایسن خدم میشن چون قاید دیسن نیر نسی خدم کسا اسلام میشن چون نبی قاینا سنی باتی یاد امت سوال کرمو حضرت رو بلاد میشن آنس بی نظر شن نوجوان میو نوجوان اس وچ یہ چیز خبر یا سی وچ اس سو جی اس لیے اگے کر رہا ہوں کہ بڑے نہ اس نو سی مشی محبت ان لے دو کے پچھا کا سوئی اس لیے اے پیر حرم رسم رہ خانقاہی چور یہ خانقاہی نظام یہ قبر پرستی ہوں نظام پیر مرید ہوں نظام
میزان مقصود سمجھ میری نائے سہلیکا مقصد سمجھ یعنی سہل لی سہل چھو مراد قرآن دو مجھے گاش نہیں ہوئے اللہ رکھے سلامت تیرے نوجوان کو دین کو سبق خود شکلی خود نگری کا اور اپن اور اب تیرے سلامت من نوجوان چھو مولی بھی سوس واس پر آن براہ رہی باپ عجیب مقتدی نوجوان گرن کے جی آسان بھی اور اب کہنے یہ من حفاظت اور اب کہنے تحتیبے کے بھی حفاظت مگر یہ حشنا ہو کیا کیا حشنا ہو خود شکلی خود نگری کا یہ بھی حشنا ہو سو اصول تم یم سے یہ من خود پسندی یم سے دی مرد بنن یم سے دی افکار داز غسن دیکھو زبنن یاد مصر سندر کیا شنابی از کو بشید اخوان مسلمی لوگ سنبالا کیا از نام حسن البنا رحمه الله دیکھو زبنن یاد دیکھو سموت اولیم درست ہے گورن چکون کتاب کتاب لکھا چلو دو خیت پد پد باگین باگین نظام سے آج اسلامی نظام سے حکومت سے چلے کتاب کتاب مگر نیچے اس امسوس افخار درس انا اصنف الرجال وهم يصنفون الكتاب درس باب سبا بھائی صاحب مرد لے گا یعنی مرد تایا گا یہ من مرد لے شو زنی ہوں دیسا باشی جی من مرد آن گی گا مانے آر مرد تا ہوا سو اصنف الرجال میں مردوں کے اوپر کام کر رہا ہوں ایسا سو واقعی خود شکلی خود نگری کا ایمان دیتر یہ مردانا صلاحیت کا چھوڑا خود پسندی خود شدت حاصل کیا گئی یہ مشاہو سکی چو مولی سو سے شام کیا مرسی یہ کیا مرسی میری چو مولی سو بس کانا یکران قرآن و یزکر ناس زیچی اخ چیز اس پران خود بسر محمد رسول اللہ یکران قرآن صرف قرآن مجید و یزکر ناس امشت اس نیسیت تو انہیں سکھا تو انہیں سکھا خارہ شکافی کے طریقے مغرب نے انہیں سکھایا فن شیشہ گری کا اے یہ حشنا ہوتا سن مردانا مرد آسن کیا گو کیا اسے مغرب نے حشنا ہوئی ہے فن شیشہ گری کا اے مجھے لگا نے آخر گھنٹ شیشہ دوہ میں کھایا اس نے بچوں جان یا پھر قرآن میں یہ بھی سن چٹائی یا پھر چھوٹم اورماس باقی تھڑی کرا میں نویدشن بنا کا سنے آمین صاحب اچھا لگا گھنٹ بار اے نظر یہ چیز تھڑی کرا یہ چیز بس بیاخ چیز کرن زنی پوچ آج یہ نوجوان میون پرمپان ہو رہا مگر چوش حضرت عمر رضی اللہ شخصی حق کیسے لو کسا اور ایک عرب از ایک امریکہ تو روس تھران ہو سب ساتھ حضرت عمر سنا ہو سب ساتھ مغرب نے انہیں سکھایا فن شیشہ گلی کا منچ پالو دنتی لاغان کو ٹھیس نیسی چپی تھے چنانس پوچھنا سیجر نماز کیا پائی نماز اندر چنانس نماز ہوتا احتمام کرے صدر کیسے نہ باندھا سن لباس کیا جو رب العالمین قد انزلنا علیکم لباسا یواری سوآتکم ریشا سچی اس مقصد لباس اگر اس نے صدر چور روزے دویم چیز کیا اس کو سجی چنو تو اسے سجا نہیں تیرا کیا محمد رسول اللہ تو بس پیوت کری کر بس دوی سلا کرتا مغرب نے انہیں سکھایا فن شیشہ گری کا جو زنی ایک بوٹ گھنٹ گھنٹ لگانے مساز میں پرمت پان بارا بس مگر اسی فکر کم انشاءاللہ انس بن نصر رضی اللہ تعالیٰ یہ واس بری دراؤں اس قوم و وجو تھو کائی گنا کرنو کئی اخ مشن اخ ہوا یہ مشن پکنے ہی بنی ہو نبی صدی نیر میں سے مغین اسلام مغیا حافظ حرام صاحب پائی اعتقوار جائے نہ پائی اسلام صرف فرق یہ نواجے دشمن تھا کر دیئے کرنا اب بدلاؤں دوران دوران شخصہ سمکیوز بجھے چاہت اگلا بھی نمولی رہ دی اللہ تعالیٰ کو بھاری بھاری کہ جب تو زمین نہیں دی ماحول بچھ دیا ہوتا تو تو میں کہتا ہم چیز پریپیر کو دینا بکر یہ پڑھ جاتا خیر انشاء اللہ تعالیٰ سے سامان انس بن نظر لوگ سوائن میں دبرس بدلاؤں دورا دلس کو دبرس انی لعجدو ریح الجنت من احد بس جنا احد پہاڑ ہر سے باعث مجھے چھو چھو اللہ تعالیٰ کر رہے بار بار بچے زندگی دا یہ گمت تمن تھی یہ گمت تمن دوست میں شب اللہ یعنی احد کے پہاڑ پر ایمان جنتش خوش ہو
جنتش؟ این بد قسمت افسر نه پانچ دویی دی اگر تم پکنه نبی کاری نه تر کنه تو دی لبن دیتم جنتش بشی جنتش کنی دو کنی جنت لبن شنو آسان کنو؟ ما چه آسان کنو؟ الله تعالی شنو اخ خدر دی اخ اصول بار بنا بوزود؟ سوره توبه پاره نمبر کار ان الله اشترى من المؤمنين انفسهم واموالهم بان لهم الجنه رب قرار بیان میشه سوره داد بود چه دیمه سجیز نبیت متعلق حالا کش نبیت آشت امشاد اللہ تعالی مگی باز آتا زود باز آتا مات امشاد بیان شکرت حالا دو متعلق امشاد ایس مال زورت امشاد ایس زورت زورت بیان لهم الجنه رب قرار بیان ایم بادل دیمه بچه جنه Bir bismi namaz kılmasın için cennet mi yalan? Biz söylüyoruz, ay kalk bir namaz kılmasın için cennet mi yalan? İki rogeni namaz. Bir kokak beğen mi lazım? Bu abuz, badi! Namaz kıldır bu ruh mecidi Muhammed Resulullah. Ne bismi koca kazadı. Biraz mecbur, cennet yok. Hava mı yalan, kalp böyle o hakim bağırdı. Ama daha anlarım. Şehidin sanıyor. صبح درائی اوہد کس میدان اس اندر رسول یاکم صلی اللہ علیہ وسلم معاینی کرنے خط اچھو آرے اللہ اچھا حضرت حمزہ حتی رضی اللہ عنہ اچھا باقی باقی اگر کچھ اپنے مسلم مسلم اللہ نکل نکل تو بردو بردو اس کو اپنے مانا ہے رسول یاکم فرمو دشمن دے آنسی دشمن میدانی کار زار اس اندر ہے نمیس نور سے کیوں اینی میں زنگ سے کیوں مسلم اللہ کا رسول مانا ہے رسول یاکم صلی اللہ علیہ وسلم عزیب تہذیب یاد روک کیا ہے جناب اور اس تہذیب صدا شدن زجی ولی بروت حشنه محمد رسول الله گرس شنن امسن شناختی شنن بسن یک کچاکش گایی اینه کمسن بینی کردی همشیر کردی نوزن سباشت پرستان یک کسو دن سالا یک دن یومن بوید حضرت انس بید اونجا دار پرستان رانی کرن بیان این ساتھ مو قرآنی مجید نزید من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهد الله عليه فمنهم من كزا نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا كيف شخصيات مرد مرد شخصيات يبو على حدا رسول الله كان وهذا كل متشوش كوز كزا نحبه ومنهم من ينتظر ماذا كيف شتم دي يم انتظارش شنو تشنا انتظارش وقت مقرر كاري یم ساعت صبح دو پوز کنم یز کور حضرت ربو بعد میز شیوش این قرآنی مجید مقصد این قرآنی مجید تو رس بات آخ این قرآنی مجید تو رس رح بری در احنوی مگر ضرورت چی از این بیشی دی بوزاد ولکد یسرن القرآن لزگی فحل من مدکر قرآن جو آسا اش قرآن رب کرن بای رب مالا پوش ای باز ولی از کوش رو که بحث نجیم که تو قرآن است چون ما نیستیم رب قرآن بیان شو سکتا آسان کتاب یا رسول الله تمام کتاب رو خود آسان کتاب قرآن فحل من متکی مگر ضرور چه بحث نجیم تو بری قرآن مجید چه آسان کتاب این یا اللہ تعالی سمانگو انشاءاللہ وقت آئیس بیت کل سات اللہ تعالی سمانگو رب العالمین از دی قرآن مجید قرن توفیق رب از دی قرآن مجید تلاوت قرن توفیق رب از دی قرآن مجید سن توفیق رب از دی قرآن شمار اما قرن توفیق رب العالمین اتخیم حدیث مبارک بزندر گن فرمو رسول اکرم فرموک ان الله يرفع بحاز الكتاب اقوام وميز به اخرين يا شو شو كتاب اگر تو ات لوور بريو اگر تو ات كتاب پر عمل كليو الله تعالى كريم تو درجات بلند تاریخی اقدار رب العالمین تاریخی سرپرستی رب العالمین و یزو بی آخرین فاید بزایع مازی سندر کی دی؟ حال سندر کی مستقل سندر کی اگر تیاد کتابی لون بول بول بس پوشت دران رن کتاب اللہ ورا زهوی امکان نمداری عالم انسانی نرز دی از بیت اللہ تعالی کلاری سون وجود کتسی زندہ دست پستی رب اس دی قرآنی مجید پر توفیق قرآن اس پر عمل کرد توفیق رب العالمین یم ظالم اس پر مسلط گمی چھو رب احمدان چیم کرو کنیست نابود رب نیست نابود کرو رب العالمین نیست نابود کرو رب ایسا و قرآن کو بہار رب ایسا و حدیث کو بہار رب ایسا و اسلام کو بہار رب العالمین منگان چیز سانی نور مائی کرام ان کا حفاظت رب
واستغفر الله لي ولكم وللسائر المسلمين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. İmam dedi, yahut mandala sahip kaçıran. Kud pasandı, kud şiddet hasil kaldı yemiş almıştı. Çünkü öyle sorusuz ya. Kemisin? İyi kemisin böyle. Çünkü öyle sorusuz. Kâne yakran Kur'an'ı bu yüzde kürün naz. Zici ahçiz usmanan kalbisi ve Muhammed Resulullah. Yakran Kur'an, zirin Kur'an yumucu. Bu yüzde kürün naz, emşitiz nesiyet. Tu ilerisi kal. تو انہیں سکھا خارج شکافی کے طریقے مغرب نے انہیں سکھایا فن شیشہ گری کا اے یہ ہشنا ہوتا سن مردانہ مرد آسن کیا گو کیا اسے مغرب نے ہشنو یہ فن شیشہ گری کا اے مجھے لگان نے آخر گھرد شیشہ بہت میں کھایا اس نے بچوں جان یا کوئی قرآن میں یہ بسن چھتائی یا کوئی چھتم اورماس باقی تھڑی کرا میں نویدش کو بنانتا سنے آمین صاحب اچھو لگان گھرد وار اے نظر یہ چھتم تھڑی کرا یہ چھ بس بیاکھ چیز کران زن ہند پوچ چھ آج یہ نوجوان میون پن پان پورا مگر چھ حضرت عمر رضی اللہ عنہ شخصی حق کیسے ہو کسا اور ایک عرب از ایک امریکہ تو روس تھران ہو سب ساتھ حضرت عمر سنا ہو سب ساتھ مغرب نے انہیں سکھایا فن شیشہ گلی کا ہم چھ پالو دن دل آگان کو ٹھیس کسی چپی تھے چنانس پوچھنا سیجب نماز کیا پائی نماز اندر چنانس لباس ہوتا احتمام ہوئے صدر کس نمان دار سن لباس کیا جو تو قرآن میں قد انزلنا علیکم لباس یواری سوآتکم علیشا زجیر زمق سب لباس اگر سے صدر زور روزے دویم چیز کیا اس کسو سجی سنو تو اسے سجا نہیں تیرا کیا محمد رسول اللہ تو بس پیمت گئی کر بس دویس لگا کر مغرب نے انہیں سکھایا فن شیشہ گری کا جو زنی ایک پوٹ گھرد گھرد لگانی مساز میں پانک پان براباس مگر اسی طرح کرو انشاءاللہ انس بن نصر رضی اللہ تعالیٰ یہ واس بری دال اس قومو وجود ہو کائی دینا کرنو تایی اخ مشن اخ خوال یہ مشن مغربی ہو نہیں نبی صدی نیر مصر مغربی اسلام مغربی حافظ حلال صاحب پائی اعتدوار جائے نہ پائی اسلام صرف فرق یہ نواجے دشمن حق دے گا ان پر دران دوران دوران شخصا سمکیوز بودی چاہت عبداللہ بن عمری رضی اللہ تعالیٰ بہاری بہاری کہ دبیو زمین نیتی یہ ماحول ہو چکی آگا تو تو میں کہتا ہم چیز پریپیر کو ملنا بکر یہ پر کہتا خیر شاہ اللہ تعالیٰ سے سامان انس بن نظر لگو سوائن میں دبرس بدراز دورا دلس کو دبرس انی لعجدو ریح الجنت من احد بس جنہ احد پہاڑ حال سے باعث مجھے چھو چھو اللہ تعالیٰ کا نئی بار بار بچے زندگی دا یہ گمت تمن تھی یہ گمت تمن دوست میں شب اللہ یعنی احد کے پہاڑ پر ایمان جنتش خوش ہو جنتش یہ بات قسمت آسنا پانچ سے دوئی دی اگر تم پکا نہ دیوی کاوی نہ کر تو یہ لبن لے تم جنتش مشی جنتش خوش ہو جنت لبن چھو آسان کیوں مان چھو آسان آسان Allah Ta'ala'nın şu akhırdı de ah usul var bunun. Buyur. Sûre-i Tevbe para numar ka. İnne Allah istara min el mu'minin anfusahum ve ammaluhum bi anne lehum el cennet. Rab karar bayan gece suyla kondurdu. Ciddi mesin ciz. Nebiyet mutlilik. Hala kos nebiyet ağaçlar. Sadece Allah Ta'ala mı gibi bazı hakkında zuh, bazı hakkında mı? Yani sadece beyaz şirket hala dolmudur. Kumsada ise mağalı zürt, kumsada ise zürt. بیان نہ ہم جنہ رب کرم بیان ایں بدل دے میں بچے جان دے بے بسم اللہ نماز پڑھنے سے چن جنت ملا سوز ائی کاپ پہ نماز میں چکے کس طرح کی چیز ہو گئی نماز یہ کو کھڑ بیان نماز کو اپ اس بعد نماز کھڑ کو روح مسجد محمد رسول اللہ نے بھی کچھ کہا تھا درس میں جو جنت ہوا ہمیں لان کٹ پہ بہت ہی پہاڑ کی ان پر دراؤں نرم شہید سمجھوں صبح سرائی بہت کس میدان اس اندر رسول یاکم صلی اللہ علیہ وسلم معاینی کرنے خط اچھو آرے اللہ حضر حضر حمزہ حضر رضی اللہ عنہ اچھو باقی باقی اگر اچھو کہ مجھتا ہے مصر اللہ نیک نیک تو بڑھتو بڑھتو اس کو اپنے مانا ہے رسول یاکم فرمو دشمن دے آنسی دشمن
میدانی کار زار سامر ہے مش نور چگیو انی میں زنگ تگیو مصلی خبر شو نہ رہو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم از ایک تہذیب یا روح کیا ہے جناب اور اس تہذیب چتا شد چچی ولی بروٹ ہے جناب محمد رسول اللہ گارس شنو ایسے شناختی شنو سو گوشاش گالیا نے کم سے بینی کردی، هم شیر کردی، دوستان سباشت پرسنوان نیکوزو در سالا یو دنیا هم بوید حضرت انس بن اونجا تا پرسنوان راوی کرن بیان انی ساد مو قرآن مجید نزی من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهد الله علیه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبدیلا یہ شخصیات مرد مرد تم شخصیات یہ وہ اللہ تعالی اس نے کہا وہ ہادی کو چھو سو اس قضا تھا وہ وہ منهم من ينتظر مگر کیا چتم کی یہ انتظار ہے چنگ چنا انتظار ہے وقت مقرر کاری ایک ساتھ اس صبح کو پہنچ کرو جس کو حضرت رب العالمین جوش ان قرآن مجید مقصد ان قرآن مجید تو اس وقت آخر ان قرآن مجید تو اس رہبری ترہنمائی مگر ضرورت چی اس کی نبی سیدی بوزاد وَلَكَدْ يَسَّرْنَ الْقُرْعَانَ لِلزِّكِرِ فَحَلْ مِن مُتَّكِرْ قرآن جو آسا اس قرآن رب کر رہا ہے رب مولا کس اے بہت والی اس خوش لکھے بہت جو میں اتو قرآن اس قرآن اس رب کر رہا ہے یعنی شو سکتا آسان کتاب یا رسول اللہ تمام کتاب بہت آسان کتاب قرآن فحل من مُتَّكِرْ مگر ضرورت چی قرآن چی تو پری قرآن مجید چی آسان ان اللہ تعالی سبحانہ و تعالی انشاءاللہ وقت اس بیت کو صاحب اللہ تعالی سبحانہ رب العالمین از دی قران مجید پر توفیق رب از دی قران مجید تلاوت کر نو توفیق رب از دی قران مجید سن نو توفیق رب از دی قران سن عمل کر نو توفیق رب العالمین یہ بھی حدیث مبارک بزن درون فرمو رسول اکرم فرمو ان الله يرفع بهذا الكتاب اقدام ومميز به اخرين يا شوف شو كتاب اگر تو اتلوور بریو اگر تو ات کتاب پر عمل کریو اللہ تعالیٰ کری تمہیں درجات بلند تاریخ اقدار رب العالمین تاریخ سرپرستی رب العالمین و یزو بی آخری فین بزایا مازی سندر کی تھی حال سندر تھی مستقل سندر تھی اگر تو یاد کتابی لون بولو بول بس پوشت دران رن کتاب اللہ مرا زہوری کان نمداری علم انسانی نزدی از اللہ تعالیٰ کلاری سون وجود کتسی زندہ دست پشتی سکی رب اس دی قرآنی مجھے پر توفیق قرآن اس پر عمل کر توفیق رب العالمین یہ ظالم اس پر مسلط گمی چھو رب احمد آجی کر رب نیست نابود رب نیست نابود کرو رب العالمین نیست نابود کرو رب آساو قرآن بہار رب آساو حدیث بہار رب آساو اسلام بہار رب العالمین مگان چیز سالی نورمائی کرام کر حفاظت رب سالی اساس کر حفاظت رب سالی مساجد کر حفاظت سالی ماجن گینن قوائن ہنس عزت است عصمت است کر حفاظت اقول قولی حاضر و استغفر اللہ لی و لکم و للسائر المسلمین رب